اعوذ باللہ من الشیطان اللہین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا دل صدمے سے اتنا بوجھل ہے کہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ میں کس طرح سے شروع کروں یہ ہماری قوم کا سرمایہ آج ان دونوں کو ایک کو اس کردو میں اور ایک کو شگر میں سپرد خاک کیا گیا ہے اس سے پہلے یہاں وادی حسین میں زین ترابی کی تدفین ہوئی ایک ایک خبر آج نظر سے گزری اس حادثے کے تعلق سے کہ یہ کیسے عجیب اور پرسرار حادثے ہیں اور ایسے حادثے صرف ہمارے ہی نوجوانوں کے ساتھ کیوں پیش آتے ہیں یا ہمارے ہی لوگوں کے ساتھ جیسے جنوری انیس سو اٹھانوے کو علامہ عرفان حیدر آبدی بم اہلیہ ٹریفک حادثے میں شہید ہو گئے وہ خیر پور سے سپر ہائی وے کے راستے کراچی آ رہے تھے اسی طریقے سے علامہ شہنشاہ نقوی ان کو بھی نے سندھ خیر پور جاتے ہوئے اسی مقام پر حادثہ پیش آیا ایک اور نوحہ خواہ مشہور نوحہ خواہ عرفان حیدر اپنے فرزند کے ساتھ کراچی سے خیرپور جاتے ہوئے اسی جگہ حادثے کا شکار ہوئے علامہ سید سفیر شیرازی نجفی بھی اپنے گنمین اور ڈرائیور کے ہمراہ پرسرار طور سے شہید کیے گئے شہید حسن ترابی جن پر دو مرتبہ بم دھماکے سے حملہ کیا گیا جو کہ ناکام ہوئے دونوں حملے اب آخری کوشش میں انہوں نے خود کش دھماکے میں ان کو شہید کر دیا اور آج صبح ان کے عظیم جوان بیٹے زین ترابی اپنے ساتھیوں سمیت خیر پور سے کراچی جاتے ہوئے اسی مقام پر بظاہر ٹریفک حادثے میں شہید کیے گئے یہ میں بتا دوں کہ اس حادثے میں جس میں یہ شہید ہوئے ہیں ہمارے تینوں نوجوان اسے میڈیا میں اسے میڈیا کی خیانت کہوں گی کہ یہ گاڑی کا حادثہ تصادم کہہ رہے ہیں تصادم اس وقت ہوتا ہے جب کہ دونوں گاڑیوں کا ایک دوسرے سے مقابلہ ہوتا ہے یہ تصادم نہیں تھا یہ حملہ تھا کیونکہ ایک سو مخالف سمت سے ون وے سڑک پر مخالف سمت سے گاڑی آئی پولیس وین جس میں بے شمار پولیس والے تھے اور ایک سو چالیس کی سپیڈ تھی اور اس نے آ کے سامنے سے کچل دیا ان مولا کے ازاداروں کو اب یہ مولا کے عزادار تو ظاہر مولا کے حضور حاضر ہو گئے ہیں یہ خلد بنی کے سفر پہ جا چکے ہیں لیکن اب اس کی تحقیقات اور تحقیقات کی طرح ہوں گی جیسا کہ ہمیں معلوم ہے کہ پاکستان میں تحقیقات کے نام پر کیا ہوتا ہے کمیٹیاں بنا دی جاتی ہیں جو کہ اپنی موت آپ مر جاتی ہیں کمیشن بنائے جاتے ہیں وہ اپنی موت آپ مر جاتے ہیں اور بیچارے لواحقین صبر شکر سے بیٹھ جاتے ہیں اللہ کے سپرد کر کے ہم اللہ کے سپرد تو کر رہے ہیں لیکن امام زمانہ کے سپرد بھی کر رہے ہیں کہ یہ جو تینوں نوجوان جو ہمارا اساسہ تھے جو شیعہ قوم کا اساسہ تھے ان کو کس طریقے سے بے دردی سے شہید کیا گیا ہے آپ سوچ سکتے ہیں ساٹھ ستر کی سپیڈ کیا ہوگی ہوتی ہے نہ کہ ایک سو چالیس کی سپیڈ سے آکے کے اس نے کچلا ہے گاڑی کو اب اس کی تحقیقات تو اللہ ہی کرے گا لیکن میرا میری ذاتی رائے یہ ہے کہ جب ہمارے علماء کرام ہوں یا ہمارے نوجوان ہو ان کو اپنے واپسی کے سفر کو جانے کے سفر کو ظاہر نہیں کرنا چاہیے سوری <coughs> وہ ظاہر کریں کوئی بھی ٹائم ظاہر کریں لیکن اس پر نہیں واپسی ہو دوسرے ٹائم پر واپسی ہو تاکہ یہ جو کارندے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں ہمارے لوگوں کو شہید کرنے کے لیے ان کو موقع نہ مل سکے دل غم سے بوجھل ہے پورا گلگت بلتستان سوگوار ہے بالخصوص اور بالعموم پوری دنیا کے ازادار سوگوار ہیں خدا وند کریم ان ازاداروں کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے اور اس نقصان کا کو برداشت کرنے کی ہمت عطا فرمائے اس کے علاوہ کچھ کہا بھی نہیں جا سکتا ہے جن میں یہ <coughs> یہ بچہ جو تھا یہ تو بہت ہی پرومنگ بچہ تھا ہر بچہ پرومنگ ہوتا ہے پھر جوان ہوتا ہے اور مولا کی راہ میں کام کرنا ان کے لیے ایک اعزاز ہوتا ہے مولا کا کلام پڑھنا لیکن بہت چھوٹی سی عمر سے اس نے پڑھا اور یہ پوری دنیا میں اس نے شہرت حاصل کی پوری دنیا کے عزاداروں میں پڑھنے کے ساتھ ساتھ کرکٹ کا بھی شوقین تھا اور اسکول کی پڑھائی میں بھی آگے ہی آگے تھا اور یہ دونوں نوجوان زین ترابی اور دوسرے کا نام میرے ذہن میں نہیں آ رہا ہے علی جان کر کے کچھ ایسا ایسا ہی تھا ایسا ہی ہے, ہے تھا اب تو تھا ہو گیا ہے سے تھا ہو گیا تینوں جنت کے سفر پہ روانہ ہو گئے غلامان جنت کے گروہ میں شامل ہونے کے لیے اور پوری دنیا کے ازاداروں کو سوگوار چھوڑ گئے پوری دنیا سے تعزیتی سلسلے چل رہے ہیں سوشل میڈیا پہ پیغامات نشر ہو رہے ہیں لکھے جا رہے ہیں ان کا کلام سنا جا رہا ہے پروردگار عالم تینوں کو جوار رحمت میں جگہ دے اور بہشتے بری کے سب سے بلند درجے پر فائز کرے اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی خدا حافظ میری بھی تعزیت ہے تینوں گھرانوں کے ساتھ دلی تعزیت ہے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں بولنے کے لیے کہ میں کس طریقے سے تعزیت کروں خدا حافظ